اور اب میں درخواست گزار ہوں جناب احسن رضا سے کو تشریف لائیں اور بارگاہ سید الشہداء میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ بڑ محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دامن وقت میں جو گنجائش کم ہے، ایک کلام کے چند اشعار غور بھائی کے لکھے پیش کروں گا۔ بآواز بلند نعرہ صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ وفا جس کا پڑھے کلمہ اسے جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں۔ جو مانگا تھا دعاؤں میں علی نے، جو نمازوں میں، جو عطا رب نے کیا بیٹا اسے عباس کہتے ہیں۔ اٹھے طوفان چلے آندھی زمین گردش کرے پھر بھی، گردش کرے پھر بھی رہے اونچا علم جس کا اسے عباس کہتے ہیں۔ جو پتھر پر بسم اللہ، جو پتھر پر علم گاڑے اسے کہتے ہیں سب حیدر۔ علم گاڑے جو پانی پر اسے عباس کہتے ہیں۔ وفا جس کا